अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 28 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आपको मेरे इस चैनल पर मिलेंगी। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसी ही कोई मैं वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। ममलिकत में अक्सर गैर मुल्की अफराद के साथ ये काफ़ी मसला पेश आता है कि उन्हें बहुत सारे कवानीन का जो भी यहाँ तब्दीली होती हैं उसके बारे में नहीं पता होता है, और जब वो यहाँ पर आते हैं तो बहुत सारी मुश्किलात में घिर जाते हैं। इंशाल्लाह मेरी पूरी कोशिश होती है कि मैं आपको उन तमाम मालूमात के बारे में बाखबर करूँ जो कि यहाँ पर कवानीन में तब्दीली होती है, जिससे गैर मुल्की अफराद बहुत फ़ायदा उठा सकते हैं। दोस्तों, रियाद से खबर आई है कि बाखबर ज़राए ने बताया है कि रियाद और जद्दा की बहुत सारी अदालतों में मुकदमात की कार्रवाई रिकॉर्ड करने वाले आलात को नस्ब यानी कि फ़िक्स कर दिया गया है, इंस्टॉल कर दिया गया है। वज़ीर इंसाफ शेख वलीद अल समानी ने बताया है कि अदालती कार्रवाई तस्वीरों के साथ साथ इनकी बाकायदा रिकॉर्डिंग भी करने की हदायत जारी कर दी हैं। इस बारे में मज़ीद जो इतलात आई हैं कि इन तमाम कार्रवाइयों का मकसद अदालती खदमात को जदीद तौर तरीक़ों के लिहाज से उन पर अमल करना है और अदालती अमल को डिजिटल सिस्टम में तब्दील करना है। वज़ीर इंसाफ ने एतराफ़ किया है कि इस मनसूबे के नफाज के बाद अदालत के तमाम फ़रीक़ों के साथ मिलजुल कर काम करना होगा, क्योंकि ममलिकत के अंदर अदालत यानी कि इंसाफ का बोलबाला कायम करने के लिए वजारत अदालत इस सिलसिले में बहुत ज़्यादा काम कर रही है और कोशिश ये की जाती है कि जल्द अज जल्द मुकदमात का ख़ात्मा किया जाए, यानी उसमें उसका फ़ैसला सुना दिया जाए। इस सिलसिले में वो तमाम गैर मुल्की अफराद जो कि लेबर कोड के लिहाज से या दीगर किसी कंपनी कफ़ील की वजह से वो उनको सैलरीज नहीं देते हैं या किसी और तरह की कोई शिकायत हैं, तो वो जाकर वजारत अदल यानी कि इंसाफ के लिए अपने आप को पेश कर सकते हैं, ताकि इस सिलसिले में सऊदी वजारत इंसाफ उनके साथ जो भी मामलात हैं उसका फ़ैसला कर सके। बिशा के इलाके से खबर आई है कि बिशा कमिश्नरी ने यानी वहाँ के पुलिस एहलकारों ने एक प्राइवेट इदारे से 2,52,800 रियाल चोरी करने वाले 3 मिस्री मुलजमान को गिरफ्तार कर लिया है। तफसीलात के मुताबिक तीनों मुलजमान एक प्राइवेट इदारे में अकाउंटेंट के तौर पर काम करते थे और इस कंपनी में जालसाजी के ज़रिए लाखों रियाल की रकम उन्होंने निकाल ली थी। इस सिलसिले में पुलिस को जब इस बारे में तहकीकात करने का कहा गया तो उन्होंने तहकीकात की तो इन तीनों को गिरफ्तार कर लिया। तो इन्होंने इस बात का एतराफ़ कर लिया है और ये रकम उन्होंने आबादी से दूर एक पहाड़ की बुनियाद खोद कर वहाँ पर छुपा रखी थी। इस सिलसिले में उन्होंने एतराफ़ कर लिया है और पुलिस ने इनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करके पब्लिक प्रोसिक्यूशन के हवाले कर दिया गया है। जद्दा से खबर आई है कि माहिर फल्कियात के आलमी मरकज़ के तौर पर वहाँ पर मौजूद इदारे ने कहा है कि रमज़ान मुबारक का आगाज़ पीर 6 मई को होगा। 30 रोज़े होंगे। शरई रोयत हलाल कमेटी के जो तर्जमान हैं उन्होंने भी कहा है कि रमज़ान का आगाज़ और इख्तिताम का फ़ैसला किया जाएगा। उन्होंने अल मदीना अखबार से गुफ्तगू करते हुए बताया है कि रमज़ान का चांद 5 मई 2019 को रात 1:45 पर पैदा होगा और ये शाबान की 29 तारीख होगी। शाबान 30 दिन का रहेगा। इतवार 30 शाबान को सूरज डूबने के बाद चांद देखा जा सकेगा। उन्होंने अल हरबी ने मजीद बताया कि ममलिकत में सबसे लंबा रोज़ा तुरैफ कमिश्नरी में होगा। वहाँ के बाशिंदे 13.5 घंटे का रोज़ा रखेंगे। रमज़ान के आखिर तक रोज़े का दौरानिया 14 घंटे 6 मिनट तक पहुँच जाएगा। ममलिकत में सबसे छोटा रोज़ा जज़ान के बाशिंदों के हिस्से में आएगा। वहाँ 12 घंटे 50 मिनट का रोज़ा होगा। रमज़ान के आखिर में 13 घंटे 7 मिनट तक पहुँच जाएगा। दोस्तों, रमज़ान उल मुबारक की बरक़ात से तमाम मुसलमान बहुत खुशी का इज़हार करते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर मुसलमान की जो किस्मत में सालाना की बुनियाद पर जो रमज़ान आते हैं इससे भरपूर फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए और हमें अपने गुनाहों पर नदामत का एहसास पैदा करे, क्योंकि अपने गुनाहों पर नदामत का एहसास होना ही असल में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक बहुत बड़ी नेमत है। जद्दा से खबर आई है कि जनूबी जद्दा के एक तजारती मरकज़ में एक बूढ़े अपने पर्स से पैसे निकालने के लिए दुकानदार को दे रहा था कि अचानक एक नौजवान ने झपट्टा मारकर इससे पर्स छीना
اور فرار ہونے کی کوشش شروع کر دی۔ موقع پر موجود گاہک اور دکاندار اس تمام واقعے پر حیرت زدہ رہ گئے۔ مکہ المکرمہ ریجن پولیس کے ترجمان نے یہ اطلاع دیتے ہوئے بتایا ہے کہ 80 سالہ بزرگ کے ساتھ پیش آنے والا واقعہ نے سب کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ جدہ جیسے شہروں میں اس قسم کی وارداتیں سب کے لیے حیرت کا باعث ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ حلیہ کی بنیاد پر پولیس نے واردات کرنے والے کی نشاندہی کی اور بالآخر اسے تلاش کر کے گرفتار بھی کر لیا ہے۔ پولیس کی اس بھرپور کارروائی پر ہم اسے خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ واردات کرنے والا سعودی شہری ہے اور عمر کے چوتھے یعنی کہ 40 سال کے قریب اس کی عمر ہے۔ پولیس نے سعودی شہری اور غیر ملکی تمام افراد کو اطمینان دلایا ہے کہ اس قسم کے واقعات سے وہ پریشان نہ ہوں۔ پولیس ان کی حفاظت کے لیے موجود ہے اور اپنا بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ پولیس نے جس تیز رفتاری سے اس شخص کو جو ثبوت تھے اس کی بنیاد پر گرفتار کیا ہے، حقیقت میں یہ ایک بہت بڑی کارروائی ہے جس پر پولیس کے ادارے کو ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں، کیونکہ مملکت میں جرائم میں ایک کمی کی ایک بہت بڑی وجہ مملکت میں انصاف اور پولیس کا بہترین نظام ہے۔ جدہ سے خبر آئی ہے کہ جدہ میں پبلک ٹرانسپورٹ کا سب سے اہم منصوبہ جسے جدہ میٹرو ٹرین کہا جا رہا تھا فی الوقت اسے معطل کر دیا گیا ہے، یعنی اس پر کام شروع نہیں کیا جائے گا۔ اس کی تفصیلات کچھ بتاتے ہوئے بتایا ہے کہ زیر زمین آبی ذخائر حد سے زیادہ ہونے کے باعث جدہ میٹرو ٹرین کا منصوبہ نافذ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں کیونکہ جدہ جو ہے وہ سمندر کے کنارے ہے اور یہاں زیر زمین جو پانی ہے وہ کافی نمکین ہے، جس کی وجہ سے وہ بہت ساری کنسٹرکشنز کرنے میں کافی مشکلات بھی پیش آنے کی امید ہے۔ لہٰذا اس سلسلے میں جو بھی وہاں پر پلاننگ تھی اسے فی الوقت سسپینڈ کر دیا گیا ہے اور آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ اس پر کام کیا جائے، مگر ابھی فی الوقت جدہ پبلک جو ٹرانسپورٹ اتھارٹی ہے انہوں نے اس کو سسپینڈ کر دیا ہے، روک دیا ہے۔ آنے والے دنوں میں جدہ میں جو میٹرو ٹرین پروجیکٹ بننے جا رہا تھا وہ بند ہو گیا ہے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ سعودی عربین مانیٹرنگ اتھارٹی، جسے سما کے نام سے پکارا جاتا ہے، انہوں نے تمام افراد کو اطمینان دلایا ہے کہ گاڑیوں کے 65% مالکان گاڑیوں کی انشورنس کمپنیوں کے رویے سے مطمئن ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ سعودی انشورنس سیمینار میں اس طرح کی باتوں پر غور کیا جا رہا ہے کہ کوئی بھی انشورنس کمپنی اپنے کسٹمر کے ساتھ کس رویے سے پیش آتی ہے۔ اس سلسلے میں جو کمپنیز اپنے کسٹمر کے ساتھ زیادتی کرتی ہیں ان کے ساتھ ان کا رویہ صحیح نہیں ہے، یا جو بھی ڈیلنگ ان کو ضرورت کے تحت کسٹمرز کو چاہیے وہ پرووائڈ نہیں کرتے ہیں، ایسی کمپنی کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ لہٰذا آنے والے دنوں میں گاڑیوں کی انشورنس سے متعلق اہم فیصلے ہونے جا رہے ہیں۔ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہر ذی روح کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ اسی سلسلے میں ایک خبر آئی ہے کہ جدہ کے معروف محلے کے اندر مسجد النورین میں نائجیریا کا ایک شہری نماز ادا کرتے ہوئے انتقال کر گیا۔ اللہ رب العزت اس طرح کی موت ہر شخص کو نصیب فرمائے، کیونکہ اللہ رب العزت جانتے ہیں کہ کس شخص کے کیا اعمال ہیں۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ ہلال احمر اور سیکیورٹی گشتی دستے کے اہلکاروں کو یہ اطلاع ملی تھی کہ مسجد میں ایک شخص انتقال کر گیا ہے اور اس کا تعلق نائجیریا سے ہے۔ معائنے سے پتہ چلا کہ اس کا انتقال ہو چکا ہے۔ ڈاکٹروں نے معائنہ کر کے اس کی طبی موت کی تصدیق کی۔ میت سرد خانے میں محفوظ کر دی گئی ہے۔ محکمہ موسمیات نے اطلاع دیتے ہوئے کہا ہے کہ مملکت کے اکثر علاقوں میں بادل چھائے رہیں گے اور ہلکی بارش کا امکان ہے۔ ساؤتھ ریجن میں اور حائل اور قصیم کے علاقوں میں بھی گرج چمک کے ساتھ کچھ زیادہ بارش ہو سکتی ہے، لہٰذا ان علاقوں میں رہنے والے افراد احتیاطی تدابیر اختیار کریں اور ایسے نشیبی یعنی نچلے علاقوں میں نہ جائیں جہاں پر بارش کے پانی زیادہ ہونے کی وجہ سے سیلاب آنے کی توقع ہو، کیونکہ اس سلسلے میں دفاع مدنی بھی تمام مملکت میں موجود افراد جس میں سعودی شہری اور غیر ملکی ہیں انہیں اس بات کا بتاتا چلا آ رہا ہے کہ احتیاطی تدابیر کریں اور کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں ان سے فوری طور پر رابطہ کیا جائے۔ دوستو، آپ حضرات کی جانب سے بہت سارے سوالات پوچھے گئے، جس میں اکثریت سوال اس بات پر جو ان کا فائنلائز میں نے کیا ہے وہ یہ کہ آپ کو سیلری اور جو بھی واجبات آپ کے ہیں کمپنی کفیل کی جانب پینڈنگ اماؤنٹ ہے، رقم ہے، وہ آپ کو ادا نہیں کی جا رہی ہے، کیونکہ مملکت کے اندر غیر ملکی کے آنے کی ایک بہت بڑی وجہ
اپنی فیملی کو فائنینشلی سپورٹ کرنا ہے۔ اگر پیمنٹ ہی کسی شخص کو اس کی کام کرنے کے بعد نہ ملے تو اس کے لیے وہ بہت زیادہ مشکلات کا ٹائم ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ وزارت انصاف نے اہم طور پر یہ اعلامیہ جاری کر رکھا ہے کہ اگر کسی بھی شخص کو مملکت میں موجود، چاہے وہ سعودی شہری ہے یا غیر ملکی شخص ہے، اسے اس کا کفیل یا کمپنی اس کی سیلریز نہیں عطا کرتے ہیں تو وہ پریشان نہ ہوں، عدالت کا دروازہ کھٹکھٹائیں، عدالت انہیں لازمی انصاف دے گی۔ مملکت میں اس وقت انصاف کا بول بالا ہے، مگر غیر ملکی افراد اکثر اس چیز سے ان کو پتہ نہیں ہوتا اور وہ ڈاکومنٹس جو ان کے پاس ہونے چاہیے وہ موجود نہیں ہوتے ہیں، جس کے بعد وہ مشکلات کا شکار دیکھے گئے ہیں۔ لہٰذا کبھی بھی کسی کفیل یا کمپنی سے کوئی ڈیلنگ کریں تو اس سلسلے میں آپ کو واضح طور پر بتاتا چلوں کہ لازمی طور پر اپنی کمپنی یا کفیل کے ساتھ کوئی کانٹریکٹ پیپر لازمی سائن کریں اور کوشش کریں کہ آپ کی جو سیلری ہے وہ بینک اکاؤنٹ میں آئے، آپ کیش ان سے نہ لیں، کیونکہ اس طرح سے آپ کے پاس بینک اکاؤنٹ کا ریکارڈ بھی ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ عدالت میں جا کر ان کے خلاف کارروائی کر سکتے ہیں۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا۔ السلام علیکم۔